مانتے ہیں کہ محشر میں سبحان اللہ صرف ان کی رسائی ہے گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے يا حسين ابن علي تیرا زمانہ یاد ہے حسین حسین میرا یہاں پہ کسی یزیدی سے کوئی مقابلہ نہیں اور اس چار دیواری میں کوئی یزیدی آ بھی نہیں سکتا یہاں پہ سارے حسینی آئے ہر حسینی ہاتھ بلند کر کے جسے جسے مولا حسین یاد ہے محبت سے کہے یا حسین بن علی تیرا زمانہ یاد ہے یا حسین بن علی تیرا زمانہ یاد ہے چھوڑ کے نبن جو سردار محبوب جی منبر تے بیٹھو آیا محبوب دسے بھی تو بدھے بھی تو میں عرض کیا تو بے ہو کہ سائیں کا کرامت دستگیر بادشاہ پی رہی بدھوں چونکہ دلہ شاہ جی کا حکم ہے سید بادشاہ ہے میں تو مسکین سا آدمی ہوں سادات کا نوکر ہوں تو آپ کے حکم پہ ایک منٹ کے اندر اونچی بولیں یہ سارے مقام یہ سارے مرتبے
جناب اعلی جو اللہ تعالی نے آپ کو دیا وہ تو بڑی شان ہے سب سے بڑی شان جو حضور غوث البراء کی تھی کہ آپ نے 40 سال تک بغداد کے منبر کے اوپر خطبہ دیا بغداد کے خطیب اعظم بھی آپ تھے آپ نے 40 سال تک بغداد کے اندر جو جامعہ چلایا ہر سال 3000 سے زیادہ علماء وہاں سے فارغ التحصیل ہوتے تھے جو درجن و علوم کے اوپر دسترس رکھتے تھے ہماری گزارش آج مشائخ سے یہ ہے خدا را حضور دستگیر لکھپال کی سنت ادا کرتے ہوئے اپنے آستانوں پہ مدارس کا قیام کریں کیونکہ یہ مدارس دین کے قلعے ہیں یہ مدارس دین کی پناہ گاہیں ہیں یہ مدارس رسول اللہ کی عزت کے پہرے کے مرکز ہیں اللہ تعالیٰ اس آستانے کو قیامت تک آباد و شاد کرے